अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूँ डॉक्टर अब्दुल मुग़नी सिद्दीकी। इतवार 29 रबीउल अव्वल को चाँद नज़र नहीं आया। इस तरह पीर को 30 रबीउल अव्वल रहेगी और मंगल को 1 रबीउल सानी होगी। रवायत हिलाल कमेटी की जानिब से ये ऐलान किया गया है। और अब बढ़ते हैं सुर्खियों की जानिब। केसीआर ने जारी किया बीआरएस पार्टी का मंशूर। बीपीएल खानदानों को बीमा स्कीम, पारिक चावल, 400 रुपये गैस, अक़लियतों के बजट में इजाफा, इक़ामती स्कूल्स को डिग्री कॉलेज पर तरक्की देने का ऐलान। बीआरएस का मंशूर, बेकार कागज का टुकड़ा, रकम और शराब के बगैर मुकाबला करने रेवंत रेड्डी का केसीआर को चैलेंज। 17 अक्टूबर को गन पार्क पर खाएं कसम। जीत हमारी होगी, जल्दबाजी से काम ना लें, उम्मीदवारों में बी फॉर्म्स तकसीम, अपोजिशन की बातों में गुमराह ना हो। हुस्नाबाद जल्द से आम से केसीआर की आवाम से अपील। तेलंगाना कांग्रेस के 55 उम्मीदवारों की फहरिस्त जारी। 18 अक्टूबर से प्रियंका और राहुल गांधी इंतखाबी मुहिम चलाएंगे। मैं फ़लस्तीनियों के साथ खड़ा हूं, तिरंगे के साथ फ़लस्तीनी झंडा उठाऊंगा। मुसलमानों का मसला नहीं, इंसानियत का मसला। जल्द से आम से बैरिस्टर अवीसी का खिताब। और ज़ाब्ते अखलाक के निफाज के बाद दोनों शहरों में तलाशी मुहिम का सिलसिला जारी। 11,60,000 रुपये नकद रकम जब्त की। नाचाराम पुलिस की कार्रवाई। जौहरी क्राफ्टेड जस्ट फॉर यू, मियार और एतमाद की रिवायत, जेवरात ऐसे कि आपका दिल जीत ले। जौहरी के दिलकश डिजाइन आपको दूसरों से मुनफरिद बनाए। हम हर किस्म की डिजाइन की ज्वेलरी ऑर्डर्स पर भी बनाते हैं। कोई यूं ही नहीं बनता जौहरी। दुनिया भर के 15,000 से ज्यादा के डिजाइन मौजूद है। इतने खूबसूरत डिजाइन की ज्वेलरी कहीं और न मिले। हर 916 हॉलमार्क ज्वेलरी पर नो मेकिंग चार्जेस, लो वेस्टेज के साथ। जौहरी, ऑपोजिट सक्सेस स्कूल, 7 टॉम्स रोड, टोली चौकी, हैदराबाद। अपनी जिंदगी के खुशगवार लम्हों को सजाएं एक ही कोहिनूर बैंक्वेट हॉल के साथ। मंगनी, शादी, वलीमा, बर्थडे पार्टीज, एनिवर्सरी जैसे दिगर तकरीबात के लिए फुल्ली एयर कंडीशन में दूल्हा और दुल्हन के लिए सेपरेट हॉल। 700 लोगों तक की बेहतरीन गुंजाइश, क्वालिफाइड ट्रेन्ड मैनेजमेंट, एक्सपीरियंस एंड डेडिकेटेड स्टाफ, वसी और सिक्योर पार्किंग, लेडीज और जेंट्स के लिए 2 लिफ्ट्स की सहूलत आपके बजट के मुताबिक। बुकिंग पैकेजेस AK कोहिनूर बैंक्वेट हॉल, टोली चौकी, हैदराबाद। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप पेश करते हैं 3 और 4 BHK के आला रिहाइश फ्लैट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पर वाक़े, जैसे माविन 1 बंजारा हिल्स रोड नंबर 12, माविन गार्डन टावर सालारजंग कॉलोनी टोली चौकी, माविन हाइट्स मल्लेपल्ली, माविन जमजम लिबर्टी टोली चौकी शेखपेट मेन रोड, माविन डिजायर मुरादनगर मेहदीपट्टनम, माविन फेमस रेसिडेंसी 7 टोम्स रोड टोली चौकी, माविन पर्ल और माविन एवेन्यू सूर्यनगर कॉलोनी टोली चौकी, माविन महाराजा रेसिडेंसी फतेह दरवाजा, माविन आशियाना मल्लेपल्ली, माविन क्लासिक मासब टैंक। बेहतरीन फैसिलिटीज, आला कंस्ट्रक्शन और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की ज़ामीन है। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप, डिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट, शेखपेट रोड, टोली चौकी, हैदराबाद। सुर्खियां आपने देखी। अब पेश है खबरों की तफसील। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने बीआरएस पार्टी का मंशूर जारी करते हुए कांग्रेस के 6 गारंटी का भरपूर जवाब दिया। बीआरएस भवन में पार्टी मंशूर जारी करते हुए इन्होंने कहा कि बीआरएस हुकूमत दोबारा इख्तिदार में आने के बाद 90 लाख बीपीएल खानदानों को केसीआर बीमा प्रतिधीमा स्कीम के तहत 5 लाख रुपए बीमा पॉलिसी कराएगी। कुदरती मौत होने पर 5 लाख रुपए मिलेंगे। आइंदा मालियती साल अप्रैल और मई से राशन कार्ड होल्डर्स को बारीक चावल, आसरा वज़ाइफ में आइंदा मालियती साल 3,000 रुपए किए जाएंगे। हर साल 500 रुपए का इजाफा किया जाएगा। आइंदा 5 साल में आसरा वज़ाइफ की रकम 5,000 रुपए होगी। मुलाजिमीन को इसी तरह से 6,000 रुपए दिए जाएंगे। सौभाग्य लक्ष्मी स्कीम के तहत बीपीएल खवातीन को 3,000 रुपए भत्ता दिया जाएगा। बीपीएल खानदानों को 400 रुपए में गैस सिलेंडर,
सहाफ़ियों को इसी कीमत पर गैस सिलेंडर फराहम किया जाएगा। आरोग्य रक्षा स्कीम के तहत 15 लाख रुपए का मुफ्त इलाज होगा। हैदराबाद में 1 लाख डबल बेडरूम मकानात तामीर का ऐलान इन्होंने किया। गृहलक्ष्मी स्कीम भी जारी रखी जाएगी। इकामती स्कूल्स को डिग्री कॉलेजेस पर तरक्की दी जाएगी। आला ज़ात वालों के लिए 119 इकामती स्कूल्स कायम करेंगे। पॉलिसी के जरिए यतीम बच्चे ऑर्फन पॉलिसी के जरिए यतीम बच्चे रियासत के बच्चे तस्वुर किए जाएंगे। ऋतु बंधु स्कीम में इजाफे का वज़ीर आला ने ऐलान किया। आइंदा मालियाती साल से 12,000 रुपये दिए जाएंगे। हर साल 1,000 रुपये का इजाफा होगा। आइंदा 5 साल में ये रकम 16,000 रुपये हो जाएगी। वज़ीर आला ने कहा है कि रियासत के हर शोबे की पॉलिसी कायम की गई है। इसको बरकरार रखते हुए इसमें तरक्की के लिए तरमीमात की जाएंगी। केसीआर ने आइंदा साल अक़लियतों के बजट में इजाफे करने का ऐलान किया है और कहा है कि तमाम अक़लियती कॉलेजेस को डिग्री कॉलेजेस में तरक्की दी जाएगी। केसीआर ने कहा है कि गुज़िश्ता 10 साल में रियासत में गंगा जमुना तहजीब को बरकरार रखा गया है। हाल ही में मुसलमान भाइयों ने मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुलूस को मुलतवी करके मिसाल कायम की है। केसीआर ने कहा कि हुकूमत ने तमाम मज़ाहिब के त्यौहारों को एक साथ तरक्की दी है। अमन व शांति को बरकरार रखा है। इसको जारी रखेंगे। सेकुलरिज्म समाज कायम किया जाएगा। सदर पीसीसी रेवंत रेड्डी ने कहा है कि बीआरएस मंशूर बेकार कागजी टुकड़े के अलावा कुछ नहीं है। इस पर बात करना बेकार है। मीडिया से बात करते हुए इन्होंने कहा है कि कांग्रेस की पहली फहरिस्त के ऐलान के बाद ही बीआरएस ने बी फॉर्म्स तकसीम किए हैं। उम्मीदवारों के मामले में कांग्रेस सरफहरिस्त है। केसीआर ने सिर्फ 51 उम्मीदवारों को बी फॉर्म दिया। रेवंत रेड्डी ने कहा है कि कांग्रेस की 6 गारंटी की नकल करके बीआरएस ने अपने मंशूर का ऐलान किया। बीआरएस पार्टी अपना तहफ़्फ़ुज़ करने के मौक़िफ़ में नहीं है। केसीआर सोचने की ताकत खो चुके हैं। कांग्रेस के 6 गारंटी के ऐलान पर बीआरएस कायदीन ने कहा था कि ये किस तरह मुमकिन है। अब सवाल कांग्रेस पार्टी से नहीं कर सकते हैं। रेवंत रेड्डी ने कहा है कि केसीआर की तरह हम खाली वादे नहीं करते। हमने जो गारंटी का ऐलान किया है इस पर अमल कर सकते हैं। केसीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस से अवाम ये जान चुकी है कि कांग्रेस के ऐलानात पर अमल हो सकता है। रेवंत रेड्डी ने केसीआर से सवाल किया कि इस इंतखाबात में एक बूंद शराब पिलाए बगैर और रकम तकसीम किए बगैर वोट डालने की अपील करें। 17 अक्टूबर को 12 बजे गन पार्क पर यादगार शहीदा के पास आएँ और कसम खाएँ। वहाँ पर वो आएंगे, केसीआर भी आएँ, कसम खाएंगे। अगर वाक़ई में रियासत की मईशत का दिवाला नहीं निकला है तो मुलाजिमीन और आसरा वज़ाइफ की रकम हर माह क्यों जमा नहीं की जा रही। केसीआर की प्रेस मीट से वाज़ेह हो चुका है कि इन्होंने शिकस्त कबूल कर ली। केसीआर की मियाद ख़त्म हो गई है। केसीआर अब आराम करें। वज़ीर फाइनेंस हरीश राव ने कहा है कि बीआरएस मंशूर के जरिए बीआरएस की कामयाबी यकीनी है। इन्होंने ट्वीट करते हुए कहा कि तमाम तबक़ात की जामे तरक्की व बहबूदी से मुताल्लिक़ मंशूर है। हर घर को केसीआर का भरोसा दिलाया गया है। हर खातून को एक बड़े भाई की तरह इमदाद की जा रही है। गरीब आवाम को बारीक चावल, किसानों को और आसरा वज़ाइफ वालों को मज़ीद भरोसा दिलाया गया है। हैदराबाद में 1 लाख डबल बेडरूम मकानात से अवाम के एतमाद में इजाफा हुआ है। इन्होंने दीगर स्कीमात का ऐलान करते हुए कहा कि ये बीआरएस का मंशूर नहीं बल्कि अवाम का मंशूर है, जिसकी वजह से अपोजिशन जमातों में मायूसी छा गई है। केसीआर के मास्टर स्ट्रोक से सर चकरा कर वो बैठ गए हैं। हरीश राव ने कहा है कि इस बार भी बीआरएस कामयाब होगी और रिकॉर्ड कायम करेगी। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने पार्टी उम्मीदवारों से कहा है कि जीत हमारी होगी, जल्दबाजी से काम न लें। बीआरएस भवन में इंतखाबात में मुकाबला करने वाले उम्मीदवारों के साथ इजलास मुनक्किद करते हुए इन्होंने कहा है कि पार्टी ने बाज़ हलकों में कानूनी पेचीदगियों की वजह से उम्मीदवार को तब्दील किया है। वहाँ पर उम्मीदवारों के लिए हालात को साजगार बनाया गया। इन्होंने कहा है कि जिनको टिकट नहीं मिला है वो परेशान ना हो, इनको कोई मौजू मुकाम दिया जाएगा। वज़ीर आला ने कहा है कि 51 उम्मीदवारों के बी फॉर्म तैयार हुए हैं, इनको बी फॉर्म दिए जाएंगे।
बाकी उम्मीदवारों के फॉर्म तैयार हो रहे हैं, 1 या 2 दिन में जारी किए जाएंगे। इन्होंने कहा है कि बी फॉर्म और हलफनामा भरने के दौरान एहतियात से काम लें और वोटर लिस्ट की जांच कर लें। हाल ही में चंद हलकों में कानूनी तनाज़ा पेश आया। केसीआर ने कहा कि बी फॉर्म और एफिडेविट तैयार करने के लिए 20 अफराद पर मुश्तमिल लीगल टीम तैयार की गई है। केसीआर ने मुकाबला करने वाले उम्मीदवारों से कहा है कि वो छोटे से छोटे कारकुन से मुलाकात करें, अपने दाखिली इख्तिलाफात से बालातर होकर काम करें, ज़बान को लगाम दें, नाराज़गियों को दूर करें। इन्होंने कहा है कि हर उम्मीदवार अपने हल्के से ताल्लुक़ रखने वालों को अपने साथ लेकर चलें। वज़ीर आला ने उम्मीदवारों को बी फॉर्म हवाले किए। सिर्फ 51 बी फॉर्म दिए जाने पर दीगर उम्मीदवारों में बेचैनी पाई जाती है। इनको बी फॉर्म मिलेगा या नहीं? पार्टी ज़राए के मुताबिक आलमपुर, कोदाड़, संगारेड्डी, महबूबाबाद, वरंगल ईस्ट में उम्मीदवारों को तब्दील करने के इम्कानात बढ़ गए हैं। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा है कि इंतखाबात के सामने गुमराह कुन बातें करने वाले बहुत आते हैं, धोखा ना खाएं, बीआरएस पार्टी को कामयाब बनाएं। हर बार की तरह इस बार भी इंतखाबात मुहिम का हुस्नाबाद से आगाज़ किया। केसीआर ने अपने खिताब में मंशूर के ऐलानात का हवाला देते हुए कहा कि 10 साल पहले तेलंगाना क्या था और अब क्या है, इस पर गौर करें। आसरा वज़ाइफ और ऋतु बंधु स्कीम की बीआरएस पार्टी है। मिशन भगीरथा स्कीम आलमी सतह पर मकबूल है। आलमी सतह पर किसी भी मुल्क और रियासत में घर घर पानी देने का नज़्म नहीं है। इन्होंने कहा है कि बास पार्टियां एक बार मौका देने की बात कर रही हैं, जबकि अवाम इनको 10 बार मौका दे चुकी है। तब कुछ नहीं किया तो वो अब क्या करेंगे? केसीआर ने कहा है कि गुज़िश्ता 10 साल में जो काम हुए हैं इससे तेलंगाना नंबर 1 है। अवाम अपोजिशन की बातों पर आकर परेशान ना हों, गौर व फिक्र करके वोट डालें। केसीआर ने हुस्नाबाद के उम्मीदवार सतीश को कामयाब बनाने की अपील की और इनको अवाम के सामने बी फॉर्म हवाले किया। तेलंगाना कांग्रेस पार्टी ने इतवार की सुबह को असेंबली इंतखाबात के लिए 55 उम्मीदवारों की फहरिस्त जारी कर दी। जारी करदा फहरिस्त के मुताबिक अहम कायदीन के अलावा पार्टी में हाल ही में शामिल होने वाले दीगर पार्टी के कायदीन को मौका दिया गया है। ख़ानदान से एक टिकट के पार्टी उसूल के खिलाफ साबिक सदर पीसीसी उत्तम कुमार और उनकी अहलिया को टिकट दिया गया। बीआरएस के पार्टी के रुकन असेंबली एम हनुमंत राव को खुश करने के लिए पार्टी में शामिल करने के लिए इनके फर्जंद को टिकट देने का कांग्रेस पार्टी ने फैसला किया। नकरिकल से बीआरएस के वीरशम को कांग्रेस ने टिकट दिया है। इसके अलावा सदर पीसीसी रेवंत रेड्डी, रुकन पार्लिमान कोमटी रेड्डी वेंकट रेड्डी को नलगुंडा, साबिक डिप्टी वजीर आला डी राज नरसिम्हा और मौजूदा अरकान असेंबली के नाम शामिल हैं। ज़राए के मुताबिक पार्टी के सुनील गंगुली की टीम के मुताबिक कामयाब होने वाले उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया गया है। दूसरी फहरिस्त 1 या 2 दिन में जारी होगी। वाज़ेह है कि फहरिस्त की इजराई के बाद पार्टी में नाराज़गियों को दूर करने के लिए साबिक अपोजिशन लीडर जाना रेड्डी की क़यादत में 4 रुकनी टीम पहले ही तश्कील दे दी गई है, जो नाराज़ कायदीन को मनाने का काम करेगी। तेलंगाना कांग्रेस पार्टी की इंतखाबी मुहिम का 18 अक्टूबर से आगाज होगा। राहुल गांधी और प्रियंका गांधी महबूबाबाद से मुलुगू रामपा मंदिर में पूजा के बाद आगाज करेंगे। मुलुगू में जलसे आम से खिताब करेंगे। वरंगल के भोपालापल्ली में पैदल यात्रा करते हुए नौजवानों से मुलाकात करेंगे। दूसरे दिन 19 अक्टूबर को पेद्दापल्ली, रामगंडम, संगारिनी कॉलोनीज के मजदूरों से मुलाकात करेंगे। करीमनगर में पैदल दौरा होगा। कॉर्नर मीटिंग से खिताब करेंगे। तीसरे दिन 20 अक्टूबर को निजामाबाद में बोधन और आरमोर के प्रोग्रामों में हिस्सा लेंगे। आरमोर में जलसे आम से खिताब करेंगे। सदर पीसीसी रेवंत रेड्डी ने कहा है कि दूसरे मरहले में दशहरा त्यौहार के बाद पर्चे नामजदगियां दाखिल करने के बाद पार्टी सदर मल्लिकार्जुन खड़गे और दीगर सीनियर कायदीन तेलंगाना आवाम से अपील करेंगे कि पार्टी को कामयाब बनाएं। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी ने फ़लस्तीन के मजलूम मुसलमानों के लिए आवाज़ उठाई है। सदर मजलिस ने हैदराबाद में एक जलसे आम से खिताब करते हुए कहा है कि ये कौन सा जुल्म ही है कि तुम निहत्ते फ़लस्तीनियों को मार रहे हो। अमेरिका फ़लस्तीनियों को मारने के लिए इसराइल को बेहतरीन से बेहतरीन हथियार फराहम कर रहा है।
انہوں نے اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کا نام لیے بغیر ان کے بیان کی سخت تنقید کی کہ صدر مجلس نے کا کہنا تھا کہ ملک کے ایک وزیر اعلیٰ نے عہدیداروں کو فلسطین کا نام لینے والوں کے خلاف مقدمات درج کرنے کی ہدایت دی ہے۔ صدر مجلس نے وزیر اعلیٰ کو انتباہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ اے چیف منسٹر سن لو، میں فلسطین کا جھنڈا ترنگے کے ساتھ لگا کر آیا ہوں، میں فلسطین کے ساتھ کھڑا ہوں اور کھڑا رہوں گا۔ صدر مجلس کا کہنا تھا کہ مسئلہ فلسطین صرف مسلمانوں کا نہیں ہے بلکہ یہ انسانیت کا مسئلہ ہے۔ جو کچھ غازہ میں ہو رہا ہے، جو کچھ غازہ میں ہو رہا ہے میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اپنے سینوں پر ہاتھ رکھ کر سوچو۔ اپنی اولاد اگر سامنے ہے تو ان کو دیکھ کر اپنے دماغوں پر زور ڈال کر سوچو کہ غازہ میں خون ریزی ہو رہی ہے، غازہ میں نسل کشی ہو رہی ہے، غازہ میں میڈیا نے رپورٹ کیا کہ 6 دن کے اندر 6000 بام زائنسٹ طاقتیں برسائی ہیں۔ اسرائیل غازہ میں ایک چھوٹی سی جگہ ہے، غازہ 20-21 لاکھ کی، 6 دن میں 6000 بام غازہ پر گرائے گئے ہیں۔ اور وہی جب آئیسس سے مقابلہ کر رہے تھے پورے ممالک، یہ پورا آئیسس کوئلیشن کے نام سے تھا، تو وہ لوگ 1 مہینے میں 2500 بم آئیسس پر گرائے تھے، اور غازہ میں 6 دن میں 6000 بم گرائے گئے۔ آپ اندازہ لگاؤ اگر یہاں پر کوئی 10 منٹ تک صرف پٹاخے پھوڑنا شروع کر دے گا تو آپ 2-3 منٹ کے بعد بولیں گے کہ بھائی بڑی بے چینی ہو رہی ہے، بس کرو۔ سوچو تھوڑی دیر کے لیے کہ 6 دن میں 6000 بم یہ ظالم اسرائیلی حکومت غازہ پر برساتی ہے۔ 6 دن میں 21 لاکھ کی آبادی ہے، 10 لاکھ لوگ بے گھر ہو چکے ہیں، 10 لاکھ لوگ بے گھر ہو چکے ہیں، اور وہ ظالم حکومت کہہ رہی ہے کہ تم اب نارتھ غازہ سے ساؤتھ غازہ کی طرف چلے جاؤ۔ لوگ بسوں میں جا رہے تھے تو کل بسوں پر بم ڈال دیا گیا۔ اور یہ دنیا جو بڑی ہیومن رائٹس کی بات کرتی ہے، یہ دنیا جو بڑے فنڈامنٹل رائٹس کی بات کرتی، حقوق کی بات کرتی ہے، آج یہ بڑے بڑے ممالک آج خاموش بیٹھے ہیں، گونگے ہو چکے ہیں، اندھے بن چکے ہیں، بہرے بن چکے ہیں کہ جس سرزمین کے پاس کچھ نہیں ہے، یہ ظلم غازہ کے لوگوں پر کیا جا رہا ہے۔ اور امریکہ، برطانیہ، یہ یورپ، یہ فرانس جو بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، آج گونگے بن کر بیٹھے ہیں کہ معصوم لوگوں کو 80 سال سے لڑ رہے ہیں اپنی فلسطین اور مسجد اقصی اور بیت المقدس کے لیے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ بات کہنا ضروری تھا، اس لیے ضروری ہے کہ اگر غازہ کا نام آئے، فلسطین کا نام آئے، مسجد اقصی کا نام آئے، بیت المقدس کا نام آئے، اور تمہارے اور ہمارے دلوں میں حرارت ایمانی پیدا نہیں ہوئے تو پھر تم انسان کہلانے کے لائق نہیں ہو۔ اگر ہم ان کی مدد نہیں کر سکتے، ہم دور ہیں، مگر جذبات سے کر سکتے ہیں اور کرنا چاہیے۔ اگر جذبات بھی نہیں ہے تو مسلم شریف کی حدیث ہے کہ آقا نے فرمایا کہ تم منافق ہو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم منافق ہو۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اسی لیے ہم کو اپنے سینوں میں غازہ کے عوام کی تکلیف کو محسوس کرنی چاہیے۔ وہ جو 500 بچے مرے، تکلیف کو محسوس کرو، وہ تمہاری اولاد تو نہیں ہے، مگر سوچو اگر تمہاری اولاد مر جاتی۔ سوچو تھوڑی دیر کے لیے وہ کووڈ میں جب ہم لاشوں کو اٹھا کر ڈر کر لے کر جا رہے تھے، سوچو تھوڑی دیر کے لیے 1 سال 2 سال نہیں، 70 سال سے یہ مجاہد، یہ غیور قوم اگر پوری دنیا میں حق کی سربلندی کے لیے اور باطل کی شکست کے لیے اگر کسی سرزمین پر مبارک روحوں کا خون گرا ہے تو مسئلہ فلسطین پہ گرا۔
مسجد اقصی بیت المقدس کے لیے خون بہایا جا رہا ہے. میں سلام کرتا ہوں ان ماؤں کو جنہوں نے ان بہادر بچوں کو پیدا کیا جو زائنس لوگوں کی گولیوں کا نشان بن رہے ہیں, جو بموں سے ان کی موت ہو رہی ہے. مگر دنیا یہ جان لے کہ جب تک ہم زندہ ہے دنیا زندہ ہے, جب ہم نہیں تو دنیا بھی نہیں. یاد رکھو, موت سے ڈرنے والے ہم نہیں, ہم اپنا مقدر لکھا کر لائے ہیں کہ اللہ میری زندگی میں لکھ چکا ہے, تمہاری زندگی میں لکھ چکا ہے. مگر سوال یہ ہے کہ تم اپنی زندگی غلاموں کی طرح گزارو گے یا پھر تم بہادروں کی طرح اپنی زندگی کو گزارو گے. اسی لیے میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, اتحاد کو مضبوط رکھو. یاد رکھو, تم کو ہم تمام, مجھ سے تم کو نفرت ہوگی, مگر میری اور تمہاری خواہشوں سے زیادہ اور اہمیت کا کام اتحاد. اسد الدین اویسی یقیناً کمزور ہے, مگر یاد رکھو یہ اتحاد تمہارے لیے اور میرے لیے, آنے والی نسلوں کے لیے ضروری ہے. ہم نے اتحاد کو کھویا تو مسجد اقصی نکل گئی ہمارے ہاتھ سے, مسجد اقصی ہمارے ہاتھ سے نکل گئی. تو اتحاد کو مضبوط رکھو. بزرگوں, نوجوانوں, میری عزتدار ماں اور بہنوں, اس گناہگار کی گزارش یہی ہے کہ اپنے اتحاد کو مضبوط رکھو. تمہارا اتحاد کمزور ہوگا تو یہ تاریخ تم کو بتا رہی ہے کہ ہم نے کیا کھویا. ہم نے قبلے اول کو کھو دیا. مگر لاکھوں سلام وہ غازہ کے بہادروں پر, جو غازہ کے بہادروں پر جو آج بھی لڑ رہے ہیں, کل بھی لڑیں گے. مگر ہم ہمارے وزیر اعظم سے کہنا چاہیں گے کہ مودی جی روکو جو غازہ میں ظلم ہو رہا ہے فلسطینیوں پر. آپ نے کہا کہ انڈیا سٹینڈز ان سالیڈیرٹی ود دی پیلسٹینین پیپل, تو سالیڈیرٹی دکھاؤ. روکو ان لوگوں کو. 21 لاکھ میں سے 10 لاکھ لوگ بے گھر ہو چکے ہیں. وہ شیطان نتنیاہو ظالم ہے, وار کرمنل ہے, وہ جو ڈھکیل رہا ہے فلسطینیوں کو, ڈھکیل رہا ہے کہ گھروں کو برباد, 6000 بم گرائے گئے. ہم بھارت کے وزیر اعظم کو بتانا چاہ رہے کہ مہاتما گاندھی نے کیا کہا تھا. گاندھی نے کہا تھا کہ یہ فلسطین عربوں کا ہے, جس طرح انگریزوں کے لیے برطانیہ ہے, فرینچ کے لیے فرانس ہے, یہ عربوں کی زمین ہے, یہ عربوں کی زمین ہے, گاندھی نے کہا تھا. مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ آج ہماری حکومت خاموش بیٹھی ہوئی ہے. کیوں خاموش بیٹھی ہوئی ہے؟ اگر ہم پوری دنیا میں ایک سپر پاور بننا چاہتے ہیں, اگر ہم اقوام متحدہ کی سیکورٹی کونسل میں ممبرشپ چاہتے ہیں ووٹنگ رائٹ کے ساتھ, تو پھر ہماری حکومت کو, ہمارے ملک کو یہ جو وار کرائمز اسرائیل کر رہا ہے اس کی مذمت کرنی چاہیے. جو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, ابھی ہمارے ملک کے چیف منسٹر نے کہہ دیا, کیا کہا انہوں نے کہ اگر کوئی فلسطین کا نام لے گا تو اس کو بک کر دو. سنو مکھیہ منتری, میں فلسطین کا جھنڈا ترنگے کے ساتھ لگا کے آیا, میں فلسطین کے لیے کھڑا ہوں اور کھڑا رہوں گا انشاءاللہ تعالی. فلسطین صرف مسلمانوں کا عربوں کا مسئلہ نہیں, فلسطین انسانیت کا مسئلہ ہے. اور ہم اس بابا مکھیہ منتری سے کہنا چاہیں گے, اگر آپ کو کیس بک کرنا ہے تو وزارت خارجہ MEA پر کیس بک کرنا پڑے گا. اگر کئی یو پی میں مودی جی آگے تو ان پر بھی کیس بک کرنا پڑے گا آپ کو. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, میری آپ تمام سے گزارش ہے کہ اپنی دعاؤں میں ان غازہ کے مظلوموں کے لیے دعا کریے. ہم اس مبارک شب میں اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تجھے تیرے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ تو ان غازہ کے لوگوں کی حفاظت فرما دے. اللہ ہم تجھ سے تیرے حبیب کا واسطہ دے کر بھیک مانگتے ہیں, یا اللہ ان کی جانوں اور مال کی حفاظت فرما. پروردگار ان کی غیب سے مدد فرما. یا اللہ تیرے حبیب کا ارشاد ہے
کہ صبح قیامت تک ایک گروہ رہے گا جو حق کی طرفداری کرے گا. یا اللہ اس سرزمین پر جہاں پر حشر کا میدان ہوگا، یا اللہ اس سرزمین پر جہاں پر آب کوثر ہوگا، یا اللہ اس سرزمین پر جہاں پر میزان ہوگا، یا اللہ جس سرزمین پر پوروں کو تو اکٹھا کرے گا، پروردگار وہاں پر ظالم ظلم کر رہا ہے، یا اللہ مدد فرما غزہ کے لوگوں کی. اللہ غزہ کے لوگوں کی حفاظت فرما. پروردگار تجھے تیری رحمت کا واسطہ اللہ تو رحم فرما دے. اللہ تیرے آپ کے پاس 70 ماؤں کی محبت ہے. پروردگار جو ہزاروں کی تعداد میں لوگ مر رہے ہیں، جو بچے مر رہے ہیں، اللہ ان ماں باپ کو ہمت دے. اللہ ان کی حفاظت فرما. اللہ تیری پوری کائنات میں کوئی ایسا نہیں ہے جو ان غریبوں کی مدد کر سکے، مگر اللہ تو زمین و آسمان کا خالق ہے، تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں آئے گی. اللہ تو کن فیکون فرما دے. پروردگار اللہ ان کو کوئی کھانا نہیں دے رہا، اللہ تو رزاق ہے، ان کو رزق دے دے. اللہ کوئی ان کو پانی نہیں دے رہا، تو آسمانوں سے بارش کو برسا دے. اللہ ان کے پاس دوا نہیں ہے، تو شافی ہے، اللہ ان کی شفاعت فرما دے. پروردگار آج اس زمین پر جو لوگ حق کے لیے کام کر رہے ہیں ان کی مدد فرما. اللہ ظالموں کے ظلم سے چھٹکارا دلا دے. اللہ تشدد کو ختم کر دے. ہماری اللہ سے دعا ہے کہ اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے تو فعل میں فلسطینیوں کی مدد فرما. اللہ اس علاقے کو امن کا گہوارہ بنا دے. اللہ اس علاقے کو امن کا گہوارہ بنا دے. اللہ ہمارے ملک میں امن کو مضبوط فرما دے. اللہ ہمارے جان اور مال اور خاص طور سے یا اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرما. تلنگانہ کانگریس پارٹی ہیڈ کوارٹر گاندھی بھون میں صدر پی سی سی ریونت ریڈی کا علامتی پتلا نظر آتش کر دیا گیا. گدوال سے BRS میں شامل ہونے والوں کو ٹکٹ دینے پر سابق لیڈر وجے کمار نے اپنے حامیوں کے ساتھ گاندھی بھون میں دھرنا منظم کرتے ہوئے احتجاج کیا اور نعرے بازی کی. ریونت ریڈی کی تاناشاہی نہیں چلے گی کے نعرے لگائے گئے. وجے کمار نے کہا کہ ریونت ریڈی جانبدارانہ طور پر پارٹی کو چلا رہے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ کل تک نوٹ برائے ووٹ اور اب نوٹ برائے ٹکٹ کا معاملہ چل رہا ہے. انہوں نے الزام لگایا کہ ریونت ریڈی نے گدوال کی ٹکٹ 10 کروڑ 5 ایکڑ زمین لے کر فروخت کی ہے، جس کا ثبوت وہ پیش کرنے کے لیے تیار ہیں. حیدرآباد شہر میں سیاسی پوسٹرز کی جنگ شروع ہو چکی ہے. تلنگانہ کانگریس کی پہلی فہرست جاری ہونے کے فوری بعد شہر میں ریونت ریڈی کے خلاف رقم لے کر ووٹ دینے کا الزام لگاتے ہوئے پوسٹر چسپاں کیے گئے ہیں. پوسٹر میں بتایا گیا ہے کہ فی ٹکٹ 10 کروڑ کی رقم لی گئی ہے. فون پے پر ریونت ریڈی کو 560 کروڑ روپے مل گئے ہیں. مزید 610 کروڑ روپے پروسیس میں ہیں. سابق وزیر پونالا لکشمیا نے پرگتی بھون پہنچ کر وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ سے ملاقات کی. اتوار کے دن پونالا لکشمیا نے اپنی اہلیہ کے ہمراہ وزیر اعلیٰ سے ملاقات کی ہے. وزیر اعلیٰ نے کچھ دیر پونالا لکشمیا سے بات کی، ان کے حالات سے واقفیت حاصل کی. اس موقع پر BRS پارٹی کے دیر قائدین موجود تھے. واضح رہے کہ ایک دن قبل KTR نے پونالا لکشمیا کے کانگریس سے استعفیٰ دینے کے بعد ان سے ملاقات کرتے ہوئے BRS پارٹی میں شامل ہونے کی دعوت دی تھی. نظام آباد سے تعلق رکھنے والے ارکان اسمبلی دوبارہ ٹکٹ لینے سے پہلے کے کویتا کی قیام گاہ پر ان سے ملاقات کی. اس موقع پر کویتا نے ناشتے کا انتظام کیا. اس ناشتے کے بعد اجلاس میں کے ودیا ساگر راؤ، باجی ریڈی، گووردھن ریڈی، گنیش گپتا، عامر شکیل، ڈاکٹر سنجے موجود تھے. ناشتے کے بعد تمام قائدین ایک ساتھ BRS بھون پہنچ گئے. دونوں شہروں میں تلاشی مہم کے دوران پولیس کی جانب سے نقد رقومات ضبط کرنے کا سلسلہ جاری ہے. ایک واقعے میں ناچارام پولیس نے سنہا پوری کالونی کے علاقے میں ایک موٹر سائیکل سوار بالا کرشنا کے قبضے سے 9,55,000 روپے نقد رقم ضبط کر لی. جو باپو نگر امبرپیٹ کا ساکن بتایا جاتا ہے، وہ ہفتے اور اتوار کی درمیانی شب رقم لے کر جا رہا تھا کہ پولیس نے اس کی تلاشی لی اور رقم ضبط کر لی. موٹر سائیکل سوار بالا کرشنا کے پاس ضبط شدہ رقم کے لیے کوئی مصدقہ دستاویزات نہیں تھے. پولیس نے ضبط شدہ رقم کو ڈسٹرکٹ ٹریزری میرچل کے حوالے کر دیا.
ایک اور واقعے میں ناچارام پولیس نے ایک موٹر سائیکل سوار کے قبضے سے تلاشی مہم کے دوران 2,05,000 روپے نقد رقم ضبط کر لی۔ رقم لے جانے والے شخص کی یامین خان کی حیثیت سے شناخت کی گئی ہے، جو پدماراؤ نگر کا ساکن بتایا جاتا ہے۔ یامین خان کے ساتھ بھی ضبط شدہ رقم کے لیے کوئی دستاویزات موجود نہیں تھے۔ پولیس نے پنچنامہ درج کر کے ضبط شدہ رقم کو ڈسٹرکٹ ٹریزری میرچل کے حوالے کر دیا ہے۔ فلک نما پولیس کی جانب سے شراب پی کر گاڑی چلانے والوں کے خلاف مہم چلائی گئی۔ اس دوران پولیس نے ایک شخص کی گاڑی روک کر اس کو وہ چیک کر رہی تھی، اس نے وہاں سے فرار ہونے کی کوشش کی، لیکن پولیس نے اس کا تعاقب کرتے ہوئے اسے پکڑ لیا اور کیس درج کر لیا۔ پولیس کی جانب سے اچانک ڈرنک اینڈ ڈرائیو مہم مستعدی سے چلانا حیران کن ہے، جبکہ ٹریفک مسائل عوام کے لیے ایک مستقل مسئلہ بن گئے ہیں، کیونکہ سڑکوں پر ٹریفک پولیس کا عملہ لاپرواہی سے کام کر رہا ہے، جس کی وجہ سے عوام کو مشکلات کا سامنا ہے۔ بعض سڑکوں پر تو ٹریفک کافی دیر تک جام ہو جاتی ہے، حتیٰ کہ آٹو رکشہ اور بسوں میں سفر کرنے والے گاڑی سے اتر کر پیدل جانے کو ترجیح دیتے ہیں۔ آخر میں سرخیوں پر ایک اور نظر۔ جوہری کرافٹڈ جسٹ فار یو، معیار اور اعتماد کی روایت، زیورات ایسے کہ آپ کا دل جیت لیں۔ جوہری کے دلکش ڈیزائن آپ کو دوسروں سے منفرد بنائے۔ ہم ہر قسم کی ڈیزائن کی جیولری آرڈرز پر بھی بناتے ہیں، کوئی یوں ہی نہیں بنتا۔ جوہری دنیا بھر کے 15,000 سے زیادہ کے ڈیزائنز موجود ہیں۔ اتنے خوبصورت ڈیزائنز کی جیولری کہیں اور نہ ملے۔ ہر 916 ہال مارک جیولری پر نو میکنگ چارجز، لو ویسٹیج کے ساتھ۔ جوہری اپوزٹ سکسیس اسکول، 7 ٹامس روڈ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ اپنی زندگی کے خوشگوار لمحوں کو سجائیں ایک ہی کوہ نور بینکٹ ہال کے ساتھ۔ منگنی، شادی، ولیمہ، برتھ ڈے پارٹیز، اینیورسری جیسے دیگر تقریبات کے لیے فلی ایئر کنڈیشن میں دلہا اور دلہن کے لیے سیپریٹ ہال، 700 لوگوں تک کی بہترین گنجائش، کوالیفائڈ ٹرینڈ مینجمنٹ، ایکسپیرینس اینڈ ڈیڈیکیٹڈ اسٹاف، وسیع اور سیکیور پارکنگ، لیڈیز اور جینٹس کے لیے 2 لفٹس کی سہولت، آپ کے بجٹ کے مطابق بکنگ پیکیجز۔ ایک کوہ نور بینکٹ ہال، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ عزیز کنسٹرکشن معاون گروپ پیش کرتے ہیں 3 اور 4 BHK کے اعلیٰ رہائش فلیٹس حیدرآباد کے پرائم لوکیشنز پر واقع، جیسے معاون 1 بنجارہ ہلز روڈ نمبر 12، معاون گارڈن ٹاور سالار جنگ کالونی ٹولی چوکی، معاون ہائٹس ملے پلی، معاون زمزم لبرٹی ٹولی چوکی شیخ پیٹ مین روڈ، معاون ڈیزائر مراد نگر مہدی پٹنم، معاون فیمس ریسیڈنسی 7 ٹومس روڈ ٹولی چوکی، معاون پرل اور معاون ایونیو سوریہ نگر کالونی ٹولی چوکی، معاون مہاراجہ ریسیڈنسی فتح دروازہ، معاون آشیانہ ملے پلی، معاون کلاسک ماسب ٹینک۔ بہترین فیسلٹیز، اعلیٰ کنسٹرکشن اور مکمل تحفظ کی ضامن ہے۔ عزیز کنسٹرکشن معاون گروپ، ڈیسائٹ رتندیپ سپر مارکیٹ، شیخ پیٹ روڈ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ KCR نے جاری کیا BRS پارٹی کا منشور، BPL خاندانوں کو بیمہ اسکیم، پارک چاول، 400 روپے گیس، اقلیتوں کے بجٹ میں اضافہ، اقامتی اسکولز کو ڈگری کالج پر ترقی دینے کا اعلان۔ BRS کا منشور، بیکار کاغذ کا ٹکڑا، رقم اور شراب کے بغیر مقابلہ کرنے ریونت ریڈی کا KCR کو چیلنج، 17 اکتوبر کو گن پارک پر کھائیں قسم۔ جیت ہماری ہوگی، جلد بازی سے کام نہ لیں، امیدواروں میں B فارمز تقسیم، اپوزیشن کی باتوں میں گمراہ نہ ہوں، حسن آباد جلسے عام سے KCR کی عوام سے اپیل۔ تلنگانہ کانگریس کے 55 امیدواروں کی فہرست جاری، 18 اکتوبر سے پرینکا اور راہل گاندھی انتخابی مہم چلائیں گے۔ میں فلسطینیوں کے ساتھ کھڑا ہوں، ترنگے کے ساتھ فلسطینی جھنڈا اٹھاؤں گا، مسلمانوں کا مسئلہ نہیں، انسانیت کا مسئلہ، جلسے عام سے بیرسٹر اویسی کا خطاب۔ اور ضابط اخلاق کے نفاذ کے بعد دونوں شہروں میں تلاشی مہم کا سلسلہ جاری، 11,60,000 روپے نقد رقم ضبط کی، ناچارام پولیس کی کارروائی۔
اسی کے ساتھ خبرنامہ اختتام کو پہنچا، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔